अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। और आज हम बात करेंगे आईजी सिंध की तकरीर के हवाले से। आज अहम बयान जो है वो भी सामने आया वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन साहब की जानिब से। उन्होंने कहा है कि जी ताख़ीर हो रही है, 4 मार्च को नाम भेजे गए हैं आईजी सिंध के हवाले से, मगर अब तक जो है उसके अंदर कोई पेशरफ सामने नहीं आई। इसको बहुत सारे लोग इख्तिलाफ़ात की एक वजह भी बता रहे हैं। इसके ऊपर आज बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर मामला है क्या। अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो भी सबके सामने है, बताया जा रहा है कि ख़राब है। ऊपर से जो कच्चे के डकैतों की जो सिलसिला जो है वो भी जारी है, उसके ऊपर भी बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज हमने सोचा है कि सेगमेंट का हिस्सा बनाएं और बात करें। हमारे साथ समर अब्बास साहब हैं, तज़कियाकार हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे, बड़ी गहरी नज़र रखते हैं बिलखुसूस इस मामले के अंदर। इनसे जानते हैं। बहुत शुक्रिया समर अब्बास साहब हमें टाइम देने के लिए। पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि वाकई में कोई सूबाई और वफाकी हुकूमत के दरमियान कोई इख्तिलाफात हैं जिसकी वजह से आईजी सिंध की तकर्री का मामला जो है वो अब तक तय नहीं पाया जा रहा? जी अली रज़ा, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये जो आईजी सिंध की तकर्री का मामला होता है, ये वफाक और सूबाई जो हुकूमत है इनके दरमियान शुरू से ही जो है मामला जो है ख़राब हो जाता है। वफाक चाहता है कि वो अपना आईजी जो है वो रखे सिंध में, ताहम पीपल्स पार्टी की हमेशा से ये कोशिश रही है कि वो आईजी जो है वो अपना लगाएं। अगर अमन व अमान की सूरत हाल को देखें तो जो सूरत हाल माजी में थी वही अब सूरत हाल वही है। कच्चे के इलाकों की, कच्चे में जो ऑपरेशन स्टार्ट किया था वो साबिका आईजी थे गुलाम नबी मेमन। उन्होंने हिम्मत दिखाई और पहली दफा हमने देखा कि कच्चे में जो है वो बड़े पैमाने पे पुलिस की जानिब से जो है वो ऑपरेशन जो है वो किया गया। इसके साथ रेंजर्स ने भी उनकी मदद की और चेक पोस्टें भी बन गई थी। एसआरपी के जवान और जो एसएसयू के जवान या रैपिड रिस्पांस फोर्स के जवानों को तैनात किया गया मुख्तलिफ पॉइंट्स पर। तो वो गुलाम नबी मेमन थे जिनका नाम अभी आईजी सिंध के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से भिजवाया गया है, जबकि और नाम भी हैं जिनमें डॉक्टर अमीर शेख भी सैर फहरिस्त हैं, जबकि फरद जुनेजो का भी नाम जो है वो शामिल था। इस तरह ये 3 से 4 नाम जो हैं वो भिजवाए गए, जिनमें जावेद आलम ओडो है इनके नाम। अब देखना ये है कि वफाक जो है वो किस नाम पे इत्तफाक करता है और आईजी सिंध की तैनाती करते हैं। ताहम हमेशा से देखा गया कि इलेक्शन के बाद जो है वो आईजी जो है, जो इलेक्शन निगरान सेक्टर में होते हैं उनके बाद कोई ना कोई अपनी मर्जी का आईजी लाया जाता है ताकि तकर्रुर तबादले जो है वो कर सके। ताहम अगर आज की सूरत देखें तो मौजूदा आईजी जो राजा रिफत मुख्तियार है, उन्होंने तकर्रुर तबादले किए हैं और वो भी सिंध हुकूमत की मुशावरत से। लेकिन मैं नहीं कह सकता कि ये इख्तलाफ हो सकता है, ताख़ीर ज़रूर हो सकती है क्योंकि अभी ये नई हुकूमत बनी है तो इंतज़ामी मामलात में देखने में इस्टेब्लिशमेंट के, उसके बाद जो वज़ीर-ए-आज़म है उसके अप्रूवल के बाद या सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट के अप्रूवल के बाद जो चीज़ें होंगी उसके बाद ही सूरत हाल वाज़ेह होगी। ताहम अगर कच्चे के इलाके की मौजूदा अमन अमान की सूरत हाल जो है वो वाकई ख़राब है और ये देखना पड़ेगा कि अगर आईजी से गुलाम नबी मेमन आ जाते हैं तो फिर वो कच्चे में बड़े चैलेंजेस तो हैं। समर अब्बास साहब, हम ये भी जानना चाहेंगे, एक लफ्ज़ जो है ये भी बातचीत के दौरान सामने है कि अमन व अमान की सूरत हाल अबतर है। तो क्या तकर्रियाँ होने के बाद क्या उम्मीद कर सकते हैं शहरी कि जी वो बेहतरी की जानिब जो है वो बढ़ सकेगी? क्योंकि और अगर नहीं बढ़ रही तो उसके दरमियान जो रुकावटें हैं वो आखिर क्या हैं? क्योंकि देखें, एक आम आदमी ये सोचने में मजबूर होता है कि जी कोई भी DIG, SSP, नीचे SHO या IG हो जाए, मगर वो जो निज़ाम है जिसके ऊपर लोग सवाल उठाते हैं, क्या वो तब्दील हो जाएगा? क्या जो आम आदमी के मसाइल हैं, जो रिवायती थाना कल्चर है, वो तब्दील हो जाएगा? क्या ये जो जराइम जो एक मुनज़्ज़म अंदाज में चल रहे हैं, क्या वो ख़त्म हो जाएगा? क्या इस हवाले से ताल्लुक़ है कि IG की तब्दीली हो जाए और ये तमाम चीज़ें भी उसके साथ जोड़ी जा रही है, नत्थी की जा रही हैं? तो ऐसा ही है क्या मामला? देखें अली रज़ा, बहुत अच्छा आपने जो है क्वेश्चन राइज किया है और ये जो सवाल आपका है बड़ा अहम है और ये हर शहरी के उसमें आता है कि देखें, जो अफसान की तबादलों से कोई फर्क खास नहीं पड़ता। हमेशा से जरूरत पड़ी है कि गैर सियासी पोस्टिंग जब तक नहीं होगी, आप जो है पुलिस को गैर सियासी नहीं करेंगे, पुलिस से दबाव नहीं खत्म करेंगे तो पुलिस अच्छा रिजल्ट नहीं दे सकती। बिल्कुल। रेंजर्स हमेशा से जो है पुलिस के साथ रही है फ्रंट पे, लेकिन जब रेंजर और पुलिस मिलकर कार्रवाइयां करती है तो यकीनन जो है उसका मुस्बत और पॉजिटिव जो है सामने नजर आता है। ताहम अगर कच्चे के इलाके की देखें या कराची की ही बात कर लें, देखें आप भी कराची से है, मेरा भी ताल्लुक कराची से ही है, तो कराची में स्ट्रीट क्राइम जो है एकदम इंक्रीज हो जाता है जब आप सफारशी SHOs लगाना शुरू कर देंगे।
सफारशी पोस्टिंग करेंगे। जब मेरिट पे एसएचओ लगेंगे तो ला मोहल्ला जो है वो कार्रवाइयाँ भी करते हैं। और फिर ऑर्गेनाइज क्राइम को जो है वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। जब आपका ऑर्गेनाइज क्राइम होगा, पुलिस ऑर्गेनाइज क्राइम में मुलविस होगी तो यकीनन जो है जराइम बढ़ेगा। माजी में हमने देखा है कि जो मुनशियात के अड्डे थे, यहाँ से मुनशियात को लेने जो नशे के आदी थे वो लेते हैं, लेकिन वो नशे के आदी ज्यादातर स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलविस हैं। नशा करके वो स्ट्रीट क्राइम की वारदात के लिए निकलते हैं। कोई जरा भी शहरी मुजाहमत हल्की सी भी करेगा फौरन गोली मार देते हैं। तो वो भी चीजें देखने में आई हैं। लेकिन अगर मवाजना करें जो माजी की तरह, जो अगर 2023 के रमजान का या अब 2024 के रमजान का, जो रमजान के दिन है, इब्तदाई दिनों में अब स्ट्रीट क्राइम की वारदातें कम रिपोर्ट हुई हैं। अब ये रिपोर्ट कम क्यों हुई हैं या क्या वजह है, ये देखना पड़ेगा कि आया पुलिस केस रजिस्टर कर रही है या केस रजिस्टर्ड नहीं कर रही। लेकिन जैसे ही रमजान के आखिरी अशरा आएगा तो स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में तेजी देखने में आती है। अच्छा समर बादशाह, हम ये भी देखें, जानना चाहेंगे, बड़ी गहरी नज़र है और इस हवाले से आप काम भी और कर रहे होते हैं। हम ये जानना चाहेंगे, देखिए बड़ा शहर है और इधर मैं नहीं कहता ना, ये सियासतदान ही कहते हैं, हम ही सुन रहे होते हैं, हम ही रिपोर्ट कर रहे होते हैं कि जी ये कराची चलता है तो पाकिस्तान चलता है, जी सिंध का दारुल खिलाफा है और तमाम मामलात मईशत के इस शहर के साथ जोड़े जाते हैं। मगर क्या वजूहात हैं कि आप क्या समझते हैं कि एक सेफ सिटी प्रोजेक्ट की बात हो रही है कि जी टेक्नोलॉजी की मदद से इस तरह बड़े शहरों को कम से कम तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए, उनके साथ किरदार अदा करने के लिए, पुलिस को एम्पावर करने के लिए इस तरह के प्रोजेक्ट्स बनाए जाए, इसके ऊपर काम हो रहा है, मगर उसमें भी ताख़ीर का सामना हो रहा है। बात माजी में की गई थी कि जी हम जो मुसलसल आदि मुजरिम हैं उनको गैजेट्स पहनाएंगे, उसके ऊपर कानून साजी की भी बात हुई, वो भी अब तक नहीं हुआ। तो इसके इस तरह के अहम बड़े प्रोजेक्ट्स में रुकावट क्यों, क्या समझते हैं क्यों हो रही है? क्यों जब हम देखते हैं कि पेशावर, इस्लामाबाद और दीगर बड़े शहरों में पाकिस्तान के, उधर भी इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो रही है, एआई के ऊपर काम हो रहा है, तो इस कराची शहर के अंदर क्यों नहीं हो पाती ये चीज़ें? बहुत अच्छी बात आपने की अली रज़ा, बड़ा वैलिड पॉइंट है आपका। ये देखें, आप और हम भी फील्ड में रहे हैं और चीज़ें हमने देखी हैं। गुलाम नबी मेमन जो कि साबिका आईजी थे, उन्होंने सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर काफ़ी काम किया। फिर उसके बाद उन्होंने दीगर जो कैदियों को बाकायदा एक ट्रैकर जो लगाने की जो उसकी अप्रूवल ली थी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे जो भी अफसरान, अच्छे अफसरान जब प्रोजेक्ट लाते हैं, उसके बाद जो आने वाले होते हैं वो उसको नज़रअंदाज करके जो है आगे दूसरे प्रोजेक्ट स्टार्ट कर देते हैं। एडी ख्वाजा की बात करें तो एडी ख्वाजा ने जिस तरीके से पुलिस को सिंध में गैर सियासी किया और उन्होंने मेरिट पे भर्तियां की, आज भी लोग जो है एडी ख्वाजा के बिल्कुल ये पॉइंट समराबाद साहब बिल्कुल है कि आज भी वो लोग कहते हैं कि जी मेरिट पे हम हो गए, अदरवाइज हो नहीं सकते थे, ये वो दावा करते हैं। हमारी भी कुछ मुलाकातें होती हैं। बिल्कुल, सेफ सिटी प्रोजेक्ट की मैं बात करूं, ये शुक्रिया अदा करना चाहिए हमें मुराद सोनी, बासित मुंडिया जैसे लोगों का, जिन्होंने अपनी मदद आपके तहत या फलाई इदारों के साथ या किसी मुखय्यर आज़ाद के साथ मिलकर उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों में जो सीसीटीवी कैमरों का जाल बिछाया, जैसा कि नाजमाबाद की बात कर लें, हैदरी की बात कर लें, सोल्जर बाजार की बात कर लें, मलीद के एरिए में मुख्तलिफ पॉइंट्स पे, ये वो वाहिद लोग हैं जो पुलिस की मदद कर रहे हैं और 30-35 हज़ार कैमरे जो है वो शहर में लगाए जा चुके हैं। हालांकि ये काम हुकूमती सतह पर होना चाहिए था। सेफ सिटी प्रोजेक्ट अगर लाहौर की तरह कराची में जो है फाल हो जाए तो यकीन माने स्ट्रीट क्राइम की वारदातें जो है काफ़ी हद तक कम हो सकती हैं, कंट्रोल की जा सकती हैं। आपको मैं एक मिसाल दूं, रेंजर्स की जानिब से जो वाटर हाइडेंट माफिया था, इनके खिलाफ जो क्रैकडाउन किया गया, अब आप देखें एक भी जो है वो बंद हो गया। रेंजर्स ने कार्रवाई की तो क्या पुलिस और दीगर लोग नहीं कर सकते? रेंजर्स ने शुगर माफिया के खिलाफ की, लेकिन बात चीजें होती हैं, वजूहात होती हैं, अगर इख्तियारात नहीं मिलेंगे आपको तो ला मोहल्ला फिर मामला खराब होते हैं। या तो आप रेंजर्स को फुल अख्तियार देते हैं कि जी ठीक है, वो मुलजम को गिरफ्तार भी करे और अपने पास जो है वो, जैसे पहले उनके पास अख्तियारात थे 30 से 60 दिन के रखने के, ताकि वो इंटरोगेशन करें और उसके बाद मामला को आगे बढ़ाए। लेकिन हर चीज रेंजर्स पे आप नहीं डाल सकते। बिल्कुल, आपके सामने कराची में जो गैर कानूनी हाइडेंट माफिया था, किस तरीके से पानी बड़ी तकलीफ की बात होगी। मैंने सीईओ वाटर कॉर्पोरेशन सलाउद्दीन साहब से ये सवाल रखा था उनके सामने कि आप क्या समझते हैं कि ये जो आज इतने बड़े लेवल पे ऑपरेशन हो रहे, करोड़ों रुपए के पानी चोरों को जो बेनकाब किया गया है, बाकायदा तौर पे मुनज़्ज़म अंदाज में कुएँ खोदे गए थे, उसके अंदर बड़ी हैवी मशीनरी निकली है। मैंने ये सवाल किया कि क्या ऐसा मुमकिन है कि रेंजर्स अगर
نہ ہو تو کیا یہ آپریشن ممکن بن پاتے؟ اگر آپ کے پاس صرف پولیس ہوتی تو انہوں نے اس کا جواب نفی میں دیا، اور اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ اختیارات کی بات آپ کی بالکل بجا ہے کہ اختیارات محدود کر دیے جائیں، اختیارات کو محدود کر دیا جائے تو پھر وہی پولیس بچتی ہے، اور وہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ وہ کہیں نہ کہیں کمپرومائز ہو رہی ہوتی ہے، اور پھر مافیا سر اٹھانے لگتا ہے، اور ایک بار پھر بڑے لیول پہ کروڑوں روپے کا جو پانی شہریوں کو ایک بیسک بنیادی ضرورت ہے اس کا چوری ہو کے تھوڑا بہت رکا تھا، تو اب ایسے لوگوں کو ایسا شاید ابہام ہو رہا ہے یا وہ سوچنے میں مجبور ہو رہے ہیں کہ پھر سے وہ مافیا اور دیگر جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائیں گے۔ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں سسٹم جو بدقسمتی سے کراچی میں ایک سسٹم کا نام ہے وہ دوبارہ سے فعال ہونا شروع ہو گیا، اور پولیس تو میں کہوں پولیس کی پتلی گردن ہوتی ہے، ہر کوئی بندہ بالکل پولیس کی طرف جو ہے آسانی سے آواز بلند کر لیتا ہے، آسانی سے ہم ٹارگٹ کر لیتے ہیں، پولیس کے خلاف بات کر لیتے ہیں، پولیس کو ہی ذمہ دار قرار دیتے ہیں، لیکن دیگر جو محکمے ہیں ان کا بھی کام ہوتا ہے۔ اینٹی انکروچمنٹ ہے، اس کا کام ہے کہ وہ لینڈ گریبرز بالکل کے خلاف کارروائیاں کرے، بلکہ وہ ساتھ مل کے جو ہے اینٹی انکروچمنٹ کا عملہ جو ہے وہ پشت پناہی کرتے تجاوزات دکھائی کروا دیتے رہا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جب ہو جاتی ہیں پھر غریبوں کے مکانات مسمار کر رہے ہوتے ہیں، اور جو بیچنے والے ہوتے ہیں وہ فرار ہو چکے ہوتے ہیں، تو شروع سے ہم کنٹرول نہیں کرتے۔ سرکاری زمینوں پہ قبضے میں آج تک مجھے بتائیں کہ ناردرن بائی پاس لے لیں، سپر ہائی وے لے لیں، یا کوئی بھی اسکیم 33 میں لے لیں، جو لینڈ مافیا نے جتنی زمینوں پہ قبضہ کیا یہ مافیاز بن چکے ہیں، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ پھر دیکھیں نیکسس ہوتا ہے شہر کراچی میں، نیکسس ہے پانی چوروں کا، لینڈ گریبر کا اور منشیات فروشوں کا، یہ نیکسس ہے، یہ اربوں روپے کی گیم ہے، اور اس میں بڑے لوگ بھی ملوث ہیں۔ پولیس تو ایک ایس ایچ او کیا اس کی وہ بالکل کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی سیاسی بڑے پہ ہاتھ ڈال سکتا ہے، اس کو گرفتار کر سکتا ہے؟ نہیں۔ وجہ یہ کہ جب آپ سیاسی پوسٹنگیں کریں گے، سیاسی مشاورت کے بعد سیاسی لوگوں کے اگر افسران چکر گھروں کے لگا کے پوسٹنگ حاصل کریں گے تو پھر وہ عوام کے جواب دینی ہے، وہ پھر انہی کو جواب دیں، پھر انہی کے وہ یس یا نو کے آرڈر کرتے ہیں۔ دیکھیں غلام نبی میمن بہت مضبوط آئی جی ہیں اس وقت، اور وہ آ سکتے ہیں، اگر وہ آ گئے تو میں سمجھتا ہوں کہ سندھ میں بہت بہتری ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیگر جو نام تھے، جاوید عالم اوڈو، ڈاکٹر امیر شیخ، وہ بھی بہت اچھے ہیں۔ موجودہ آئی جی جو ہیں وہ اگر انہیں کھل کے کام کرنے کا موقع دیا جاتا تو یقین مانے وہ بھی ایک بہت بڑا اسٹیپ اٹھا سکتے تھے، جرائم پیشہ افراد کے خلاف بہت بڑے ایکشن لے سکتے تھے۔ لیکن اسی دوران جو نگراں میں رینجرز نے جو کاروائیاں کی ہیں نا وہ بالکل بہت ہی تحسین ہے، قابل تحسین ہے۔ انہوں نے کم از کم شہر سے، جو کراچی شہر سے جو غیر قانونی ہائیڈرنٹ مافیا ہے اس کا تو ان خاتمہ کی تو کیا، کمر لیکن توڑی ہے۔ ہمیں بالکل ڈر ہے علی رضا کہ کہیں اب واپس اگر سسٹم دوبارہ بحال ہوا اور وہی جو غیر قانونی ہائیڈرنٹ جو چل رہے تھے ایک ایک تھانے کی حدود میں 100 کی بات کریں، اگر 66 انچ کی لائن اگر منگو پیر سے بنارس تک کی بات کریں تو اس میں سینکڑوں کنیکشن کیے گئے تھے، اور اسی طرح اگر دیگر کی بات کریں مختلف علاقوں میں لسبیلا میں پانی چوری ہو رہا تھا، سائٹ بالکل ایریا میں پانی چوری ہو رہا تھا۔ یہ اربوں روپے کی چوری ہے، یہ معمولی چوری نہیں ہے، یہ کراچی کا جو پانی چوری ہو کے جا رہا ہے، پھر ہم ہی کراچی کے شہری جو ہیں وہ ہم بالکل واٹر جو ہائیڈرنٹ ہیں ان سے خرید رہے ہوتے ہیں، اور باقاعدہ ٹینکر ہمارے گھروں میں آ رہے تھے، یہ ہمارا پانی ہمیں ہی بیچا جا رہا ہے۔ بالکل تو بالکل اس طرف کوئی توجہ دے نہیں رہا، یہ سارا مافیاز ہیں۔ اگر مافیاز اللہ کی ہم سب لپیٹ کو میں۔ اسٹریٹ کرائم کی طرف بالکل متوجہ کر دیتے ہیں، ہم اسٹریٹ کرائم کی طرف توجہ دینا شروع کر دیتے ہیں، اسٹریٹ کرائم بڑھ گیا۔ مہنگائی نہیں ہے کیا؟ بالکل مہنگائی کو آپ دیکھیں آپ ہر آدمی پریشان ہے۔ اس کے بعد گیس کی صورتحال لے لیں، گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، ہر شہری پریشان ہے، لیکن اس طرف ہم توجہ نہیں دے رہے، ہم کسی طرف توجہ نہیں دے رہے۔ کچے کے علاقوں میں جو ڈاکو ہیں، جو اغوا کیے ہوئے لوگوں کو، وہ بھی بالکل توجہ طلب ہے، لیکن ہم ان تمام چیزوں کو چھوڑ کے ہم ان نان ایشوز پہ بات کر رہے ہوتے ہیں جس کا عام شہری کے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ بالکل بہت شکریہ۔ سمر عباس صاحب اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ جی تقرری کا معاملہ ہے، اور ہم نے سوال اٹھانے کی کوشش کی، ناظرین ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کیا تبادلے تقرری کے بعد کیا ایک عام آدمی کو، ایک عام شہری کو جو سندھ کے اندر بستا ہے، رہتا ہے اور یہاں پر اپنی زندگی گزار رہا ہے، مختلف تجارت سے منسلک ہے، کیا اس کے جو بنیادی معاملات ہیں، اس سے جڑے بنیادی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے؟ جرائم کی دنیا میں کیا مافیاز اپنی کمر ٹوٹتی ان کی دکھائی دے گی؟ کیا ہوگا؟ اس کے اوپر تفصیلی ہم نے کوشش کی کہ آپ سے آج اس سیگمنٹ کے اوپر بات کریں۔ ہم کوشش بھی کریں گے کہ پولیس افسر سے بھی ہم رابطہ کریں کسی سابق، اور ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں کہ آخر ناظرین مسئلہ کیا ہے، کیوں ایسے معاملات ہم دیکھنے میں آتے ہیں کہ اکثر یہ ڈیبیٹ ہوتی ہے نگراں حکومت جانے کے بعد کہ جی اب تقرری کا معاملہ ہے، تقرری ہٹائے جائیں گے، اور پھر ایک دم سے پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ
ٹاپ ٹو باٹم ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مختلف ایس ایچ اوز سے تبادلے شروع ہوتے ہیں، پھر ایس پی، اس کے بعد ایس ایس پی، پھر ڈی آئی جیز، اور اس کے بعد پھر کراچی پولیس چیف، اس کے بعد پھر جو ہے وہ آئی جی سندھ، اور یہ پوری کی پوری چین آف کمانڈ جو ہے وہ چینج ہوتی دکھائی دیتی ہے۔ مگر جس طرح نگراں حکومت آئی، ہم نے اس میں دیکھا کہ جی پھر چینج ہو گئے، پھر ہم نے ایکسپیکٹ کیا کہ کیا بہتری کی طرف چیزیں جا رہی ہیں، ہم نے دیکھا کہ کچھ نہ کچھ جگہوں پہ بڑے بڑے لیول پہ ایک اسمگلنگ کے خلاف ایک پالیسی دکھتی ہمیں نظر آئی، ہم پانی مافیا کے خلاف اور اس طرح کی کارروائیاں۔ اب ایک بار پھر پوسٹنگ اور ٹرانسفر پوسٹنگ کے معاملات جو ہے وہ سامنے آئیں گے۔ اب یہ دیکھنا ہے، پھر ایک ٹاسک ہے، پھر ایک چیز سامنے آ رہی ہے، ایک بڑا بیان سامنے آیا ہے کہ جی اب تک صورتحال بہتر نہیں ہے اور اب تقرری کا معاملہ ہوگا۔ تو پھر لوگ یہ سوچنے پہ مجبور ہوئے کہ کیا اس تقرری کے بعد، آئی جی سندھ کی تبدیلی کے بعد، کیا یہ صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ یہ ایک سوال ہے۔ اس کے اوپر ہم کوشش کریں گے کہ بات کریں، ہم سابق ایس ایس پی ہیں، ان سے، نیاز صاحب سے ہم نے کوشش کی کہ ان کو ٹیلی فون لائن پہ لیں تاکہ ہم یہ جاننا ہمیں پتہ تو چل سکے کہ گراؤنڈ پہ آخر کیا معاملات ہیں، کیا وجوہات ہیں، کہ ان سے وہ جو معاملہ ہوتا ہے کہ اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جی پولیس کو ہم نے چینج کر دیا، کیا ایس ایچ او کو ہٹا دینے سے اس علاقے کے جو جرائم پیشہ عناصر ہیں وہ کیا چھوڑ دیتے ہیں جرم کرنا؟ کیا وہ ایک عام آدمی جو کہ اسٹریٹ کرائم سے پریشان دکھائی دیتا ہے، کیا اس کی پریشانی ختم ہو جاتی ہے؟ یہ ایک ہم نے ایک سلسلہ بنا لیا ہے کہ جی کوئی بڑی واردات ہوئی، مومنٹم کو، اس پریشر کو کم کرنے کے لیے اس جگہ کا ایس ایچ او جو ہے وہ معطل کر دو، اس کو سسپینڈ کر دو، اس کو ہٹا دو۔ مگر بات یہ ہے کہ ایس ایچ او ہٹ گیا، ٹھیک ہے، اب دوسرا ایس ایچ او کیا وہ اتنا اکوپڈ ہے، کیا وہ اتنا امپاور ہے، کیا وہ تھانے کے اندر اتنی نفری رکھتا ہے کہ جس حدود کے اندر وہ تھانہ ہے اور جو حدود اس کو ملی ہوئی ہے وہ ممکن جو ہے وہ بن سکے، وہ بہتر اس میں کردار ادا کر سکے۔ نیاز احمد صاحب ہیں، سابق ایس ایس پی ہیں، ان سے انہوں نے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر لیا ہے، ہم جاننا کی کوشش کریں گے۔ نیاز صاحب آج ایک بار پھر نا ہم اس کے اوپر بات کریں گے، جی آئی جی سندھ کی تقرری ہونی ہے، پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے نیچے ایس ایس پیز اور نیچے پھر ایس ایچ اوز کی تبدیلی ہوگی۔ مگر سوال بنیادی وہی ہے، کیا ان تبدیلی اور تقرری سے ایک عام آدمی کے جو منسلک مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے؟ کیا جرائم کم ہو جائیں گے؟ اوور ٹو یو سر۔ نہیں جناب، یہ بالکل جرائم تو بالکل کم نہیں ہوں گے، کیونکہ اصل جو ہے نا، یہ تبدیلیاں جو بھی کچھ ہو رہی ہیں، یہ ساری تبدیلیاں ہیں پولیٹیکل، سیاسی طور پہ ہو رہی ہیں۔ تو مقصد ہے کہ یہ کسی کے بھی ایجنڈا میں نہیں ہے کہ جرائم کو کم کرنے کے لیے کوئی ایفرٹ لیا جائے یا اس طرح کے انتظام کیا جائے کہ جرائم کم ہو، وہ تو کسی کی نیت ہے نہیں۔ اچھا نیاز صاحب، ہم یہ بات دیکھتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس بڑے انویسٹیگیشن پوائنٹ آف ویو سے بڑے کیسز آپ کے پاس آئے ہیں، جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا جی سیاسی ایک عام آدمی کو سمجھانے کے لیے آخر رکاوٹ کس طرح بنتی ہے؟ کوئی مثال دے سکتے ہیں کہ آپ نے کوئی کیس کو پرسیو کرنے کی کوشش کی اور وہاں پر آ کے ایک ایسا دباؤ والا فون آ گیا ہو یا کوئی اور ایسی چیز؟ کیونکہ اب تو سابق ہیں، اب آپ ہم کھل کے تو بات کر سکتے ہیں کم سے کم۔ جناب گزارش یہ ہے کہ دیکھیں، سیاسی طور والی میں بات آپ کو بتاؤں نا، میرے پاس کیس تھا ایک شہید چودھری اسلم صاحب کا، تو وہ ایک معشوق بروئی تھا، اس کا کوئی مرڈر ہو گیا تھا، وہ کیس سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا تھا، وہ پھر مجھے دیا تھا۔ تو وہ اس وقت جو ہوم منسٹر تھے اپنا صدیقی صاحب، تو ان لوگوں نے مجھ پہ پریشر ڈالا تھا کہ بھائی آپ یہ کیس کو ختم کر دیں یہاں۔ تو مجبوراً مجھے وہ کیوں کیس ختم کرتا تو میرے لیے جگہ گنجائش ہی نہیں تھی، سیدھا میں جیل چلا جاتا۔ تو اس سے بہتر میں نے یہ سمجھا کہ جیل جانے سے بہتر ہے کہ استعفیٰ دے دیا جائے۔ میں نے ریزائن دے دیا تھا، یہ پورے ریکارڈ پہ ہے، سر ایک گوگل سیکنڈ پہ نیاز ہے۔ صاحب، میں دوبارہ ایک سیکنڈ، کون سے کیس کی آپ بات کر رہے ہیں؟ جی کون سے کیس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ یہ معشوق بروئی کا کیس تھا۔ ٹھیک ہے، تو معشوق بروئی کا کیس تھا، یہ 2007 کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، تو وہ کیس میرے پاس تھا، اس میں کچھ پولیس افسران تھے، اس میں وہ اس میں ملزم تھے۔ وہ مجھ پر یہ سیاسی دباؤ تھا کہ آپ ان پولیس افسران سب کو کیس سے نکال دیں اور کیس کو خارج کر دیں۔ تو میں نے کہا کہ وہی قتل کا کیس ہے، اس میں پولیس افسران کی گواہی اتنی ایویڈنس ہے، تو میں اس کو کیسے ختم کر سکتا ہوں؟ یہ وزیر داخلہ تھے اس وقت کی آپ میرے خیال سے بات کر رہے ہیں جب رؤوف صدیقی صاحب؟ اس وقت کے وزیر داخلہ تھے رؤوف صدیقی صاحب، انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی آپ کچھ بھی کرو جو اس کو ختم کرنا ہے۔ میں نے کہا کہ سر یہ مجھ سے نہیں ہوگا، اس سے بہتر ہے کہ میں ریزائن کر دوں۔ میں نے ریزائن کر دیا تھا۔ اس کے بعد پھر آئی جی صاحب بیچ میں پڑے، چیف سیکرٹری صاحب بیچ میں پڑے، پھر ان لوگوں نے مجھے کہا کہ بھائی آپ ریزائن جو ہے واپس لے لو اپنا
اور ہم کیس میں کوئی مداخلت نہیں کرے گا، آپ اپنا کیس چلائیں. تو یہ اس طرح کی چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں نا. پولیس میں تو ہر قسم کا دباؤ پڑتا ہے. سب سے بڑا دباؤ تو پوسٹنگ کا ہوتا ہے. اگر آپ ایک ایس ایس پی کو کہیں کہ بھائی یہ فلاں تو کام کرو، نیاز اگر صاحب وہ پھر میں یہ سوال کرنے پر حق بجانب ہوں، اور اس شہر میں رہنے والا، اس صوبے میں رہنے والا ہر شہری یہ سوال کرنے پر حق بجانب ہے کہ پھر جو مافیاز کی لپیٹ میں یہ صوبہ اور شہر ہم دیکھتے ہیں نا کہ جی مختلف شہروں کے اندر ایک خاص مافیا ہے، ایک نیکسس ہے، تو اگر کسی کی بڑی اپروچ ہے تو پھر تو اس کے اوپر آپ 10 مقدمے کروا دیں، کوئی کارروائی تو پھر ممکن ہی نہیں بن پائے گی اور مافیا تو پھر جان پکڑے گا. نہیں جناب، یہ کچھ ہو نہیں سکتا. دیکھیں جو سیاسی طور پہ اگر آپ مجھے کہیں ایس پی لگا دیں اور مجھے اس شرط پہ لگا دیں کہ بھائی میں آپ کے سارے کام کروں گا اور مجھے اچھا ضلع دے دیں، تو مجھے تو ان کا کہنا ماننا پڑے گا جس نے مجھے لگایا ہے. اور اب یہ پہلے نہیں تھا، یہ 85 کے بعد ہوا ہے. 85 سے 1985 سے پہلے یہ ایسا ہی تھا کہ آئی جی صاحب جو ہے وہ خود ایس ایس پی لگاتے تھے، خود ساری چیزیں لگاتے تھے، اور ایس ایچ او جو ہے وہ ایس ایس پی لگاتا تھا. تو 85 کے بعد یہ پولیٹیکل جو انٹرفرنس شروع ہوئی ہے وہ بڑھتے بڑھتے اب یہاں تک آ گئی ہے کہ ابھی تو کوئی ایک بندہ بھی جو ہے ہیڈ مور جو تھانے کا ہے نا، وہ بھی پولیٹیکلی لگ رہا ہے، وہ بھی ایسے نہیں لگ سکتا. تو پھر سر پھر بات پتہ ہے کیا ہے نیاز صاحب، پھر دیکھیں آپ ایک سینئر پولیس آفیسر رہے ہیں، مجھے دکھ اس بات کا ہو رہا ہے کہ پھر ہم یہ جو دعوے سن رہے ہیں کہ جی بہتری آئے گی، مثال کے طور پہ کوئی بڑا لینڈ گریبر ہے، وہ ظلم کر رہا ہے لوگوں کے اوپر، ہم دیکھ رہے ہیں کوئی بڑا مافیا، پانی مافیا، کوئی بڑا گینگسٹر ہے، کوئی بھی بڑا، پھر کوئی بھی شخص ہے، کوئی اسٹریٹ کرمنل بڑا ہے جس کی پہنچ ہو، اگر وہ فون آ جائے تو پھر تو انصاف کے تقاضے تو پھر پورے نہیں ہو سکیں گے نیاز صاحب. جناب وہ پورے نہیں ہو رہے. دیکھیں آپ دیکھیں کہ کرائم کتنا بڑھ گیا ہے. جو دریا کا جو لیفٹ بینک ہے، وہ لیفٹ بینک کہلاتا ہے حیدرآباد والا، اور یہ نواب شاہ کا علاقہ، اور رائٹ بینک کہلاتا ہے دادو والا علاقہ اور شکارپور والا، کشمور والا علاقہ. اب دریا کا جو رائٹ بینک ہے آپ دیکھیں کتنا بڑا ڈسٹرب ہے. وہاں لوگ دن کو سفر نہیں کر سکتے، 200 آدمی ہوا ہو گئے. تو وہ یہ تو حکومت کی ناکامی ہے نا. اس چیز کو سیدھا کس نے کرنا ہے؟ حکومت نے کرنا ہے. تو نیاز صاحب یہ کہاں اگر پہ کوتاہی ہو رہی ہے، کس طرح ٹھیک ہوں گی؟ اگر ہم یہ جاننا چاہیں، بینگ اے پولیس آفیسر آپ نے بھی ادھر تمام ریالٹیز کے ساتھ سامنا کرتے ہوئے جو ہے وہ کام کیا ہے، تو کس طرح پھر ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ کیا مشورہ کیا دینا چاہیں گے، سجیسٹ کیا جناب کرنا چاہیں ٹھیک گے؟ اس طرح ہوگا کہ آپ آئی جی صاحب کو فری ہینڈ دے دیں کہ بھائی اب چلو فری ہینڈ پورے سندھ کا نہ دیں، لیکن جو اضلاع ڈسٹرب ہیں بہت زیادہ ان کے لیے فری ہینڈ دے دیں کہ بھائی اس میں آپ نتھو کو لگاؤ یا پھتو کو لگاؤ، کس کو لگاؤ، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. آپ اپنی مرضی سے لگاؤ، اور ہم آپ کو 2 مہینے کا ٹائم دیتے ہیں، 3 مہینے کا ٹائم دیتے ہیں، وہاں اس کا امن قائم کرو. نیاز صاحب یہ جو کچے کے ڈاکو ہیں، یہ کوئی ایک بہت بڑا ٹاسک ہے کہ اس پر قابو نہیں پایا جا رہا. سوشل میڈیا پہ سرفیس کر رہی ہیں بڑی تکلیف دہ ویڈیوز، اسلحہ رکھا ہوا ہے، بچے ہیں ان کو مارا جا رہا ہے، ہاتھ باندھ کے ان کی ویڈیوز، ان سے پیسے طلب کیے جا رہے ہیں. تو یہ کوئی بہت بڑا گینگ ہے، کوئی بہت طاقتور ہے کہ ان کے اوپر کارروائی ممکن ہی نہیں ہے. نہیں کچے کے لیے کارروائی ممکن نہیں ہے، کیونکہ پولیس کا جو انفراسٹرکچر ہے نا، وہ جو کچے کا جس طرح کا علاقہ ہے، وہاں صرف فوج ہی اگر وہاں آپریشن کر سکتی ہے، اور فوج بھی اکیلے نہیں کر سکتی. فوج کے ساتھ نیوی کا تعاون ہو، فوج کے ساتھ اپنا ایئر فورس کا تعاون ہو، اس کے بعد ہی جا کے وہ آپریشن ہو سکتا سر ہے. یہ کچے کے ڈاکو جو ڈکیتیاں مطلب اغوا کر رہے ہیں، ان کی تعداد کیا ہوگی کشمور اور اطراف کے علاقوں کی؟ تعداد ان کی 200-300 سے زیادہ نہیں ہے. وہ پورا سب کو گن لیں نا، وہ 300 سے زیادہ نہیں ہوں گے، زیادہ سے زیادہ تو پھر 400 نیاز ہوں گے. صاحب یہ 200 بندہ ایک ہی کسی حدود کے اندر ہے نا، اس کو قابو نہیں کیا ایک جا رہا. حدود نہیں ہے سر، یہ ایسی کیونکہ کچے کا جو ہے نا علاقہ جو وہ اس طرح کا ہے، وہاں تو نہ گاڑی جا سکتی ہے، نہ وہاں لوگ پیدل جا سکتے ہیں، کہ مثلا کسی طرح پولیس وہاں سے جا نہیں سکتی. آپ 2 کلومیٹر چلیں گے، اس کے بعد دریا کا پانی آ جائے گا. وہ کم از کم 2 کلومیٹر دریا کا پانی ہوگا. اچھا آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں. اب وہاں آپ پیدل جا رہے ہیں تو وہاں آپ کو کشتی کہاں سے ملے گی؟
दरिया पार नहीं करने के ठीक लिए। है नियाज साहब, हम ये भी जानना चाहेंगे, देखें हम ये देखते हैं कि जो मौजूदा वसाइल पुलिस को फराहम किए गए हैं, जो इस वक्त तक आज की तारीख तक भी जिस रिवायती अंदाज में पुलिस की कारकर्दगी काम वो कर रही है, आप समझते हैं कि इससे स्ट्रीट क्राइम काबू आ सकता है? आप समझते हैं कि लैंड ग्रैबिंग का मसला हल हो सकता है? आप समझते हैं कि पानी चोरी का जो मामला है वो हल हो सकता है? इसके अंदर जो जराइम पेशा मुनज़्ज़म अंदाज में काम कर रहे हैं स्मगलिंग के ऊपर और दीगर मामलात के ऊपर, क्या इस पुलिस के साथ, जिसको इतना एम्पावर जितना भी आप समझते हैं वो है, उसके साथ ये तमाम चीज़ें ये हल कर सकती है? इसके पास है इतनी पावर? नहीं जनाब, देखिए इतने साल हो गए हल नहीं हुए ना, और रोज बरोज चीजें बढ़ती गई हैं, रोज बरोज हर चीज का रेट बढ़ता गया है, हर करप्शन बढ़ती गई है, और लाकानूनियत बढ़ती गई है, स्ट्रीट क्राइम बढ़ता गया है, डाकू मजबूत होता गया है, पुलिस कमजोर होती गई है। ये तो डे बाय डे हम नारा तो लगाते हैं कि भाई अब सही हो जाएगा, लेकिन सही तो होने के अब वो डे बाय डे बदतर हो रहा है ना। वो बदतर इसी उसकी वजह यही है कि जिसका सर आखिरी सवाल करना चाहूँगा, कितने पुरुमीद हैं? बस आखिरी सवाल, मेरा दिल दुखता है सर, बात ये है कि दिल इसलिए दुखता है कि हम कितने अरसे में देख रहे हैं कि इस शहर के इदारे मजबूत हों, हम ये चाहते हैं इस शहर के अंदर काम हो, बड़ा ताकतवर शहर है, कहा जाता है ना इसी के लिए पूरा पाकिस्तान चलाता है, मामला ये है, और माशी हब है। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ, आखिरी कंक्लूजन में सिर्फ ये बता दिएगा, कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, आप क्या समझते हैं जिस तरह सेफ सिटी प्रोजेक्ट इस्लामाबाद, लाहौर के अंदर और पेशावर के अंदर AI बेस कैमरे की बातें हो रही हैं, यहाँ क्यों नहीं अमल दरामद हो रहा? कितनी ज़रूरत है पूरे पाकिस्तान की मईशत को चलाने के लिए? आप क्या समझते हैं बड़े टेक्नोलॉजी की मदद से किस तरह काम होना चाहिए? आखिरी एक कमेंट दे दें। सर ये काम होगा ना, किसी सिस्टम के थ्रू होगा। सिस्टम ये है कि आप जो है पूरे सारी गाड़ियों को, सारी मोटरसाइकिलों को और सारे लोगों को, जैसे दुबई में सारे लोग जो है एक सिस्टम में आ गए हैं, हर बंदे का जो वो जहाँ फिरेगा कैमरा में उसका नाम लिखा आएगा उस सिस्टम में कि भाई ये जो नियाज कोसो है या अली रजा साहब है या फलां बंदा ये यहाँ से जा रहा है। जब तक ये सिस्टम नहीं बनेगा, जब तक मोटरसाइकिलें हैं, मोटरसाइकिलों में जो है वो सिस्टम नहीं लगेगा कि यहाँ से मोटरसाइकिल गुजरे। जैसे देखें एक दुकान वाला है, वहां से दुकान वाले से हम लोग एक चिप्स का पैकेट वो बाहर नहीं ले जा सकते, अगर ले जाएंगे तो वहां सेंसर लगे हैं, वो बजना शुरू हो जाएगा कि ये चिप्स का पैकेट बंदा ले जा रहा है, ये डिकोड नहीं हुआ। तो अब ये दुकान वाला तो ये अपना सिस्टम इतना सस्ता है कि दुकान वाला दुकान में लगा सकता है, स्टोर वाला लगा सकता है, मार्केट वाला लगा सकता है। लेकिन अब करोड़ों रुपए जो गाड़ियां निकल जाती हैं, मोटरसाइकिलें चोरी हो रही हैं, कारें चोरी हो रही हैं, उसके लिए हमने कोई सिस्टम नहीं लगाया कि वो कार कहाँ फिर रही है, मोटरसाइकिल वो कहाँ फिर रही है। तो बहुत छोटी सी मिसाल देके नियाज अहमद साहब, आपने बड़ी एक मिसाल जो है वो एक बड़ा एक तरफ जो इशारा कर दिया। बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। नियाज अहमद साहब साबिक SSP हैं। आखिरी जो बात की उन्होंने कहा जब एक नॉर्मल मार्केट, एक नॉर्मल दुकानदार अपनी दुकान को महफूज करने के लिए एक सिस्टम लगा सकता है, लगाकर चलाता है, तो इतना बड़ा शहर जो पाकिस्तान को चला रहा है वो क्यों नहीं सिस्टम लगा पा रहा? अब कब वो सिस्टम लगेगा जिससे शहरी महफूज हो, शहरियों की इमलाक महफूज हो? यहाँ तो एक कपड़ा ले जाओ तो सेंसर कर देती है दुकान के अंदर, तो इतने बड़े शहर के अंदर करोड़ों अरबों रुपए की गाड़ियाँ, चोरी की तमाम चीज़ें बाहर और अंदर स्मगलिंग के जरिए आ रही है, क्यों पता नहीं चल पा रहा? सिस्टम लगाने की ज़रूरत है, ये बता रहे थे साबिक SSP नियाज साहब। बहुत शुक्रिया उनका हमने अदा किया कि उन्होंने टाइम दिया। ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक पर जा रहे हैं, एक अहम स्टोरी है, फिर वो आपसे शेयर करते हैं।